अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैबनिसा ज़ेबी कराची पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज उलूमे दीनी में मैं आपके सामने जिस मौजू का इंतखाब करूँगी वो है अहकाम और उनकी इकसाम। लेकिन सबसे पहले बता दूं कि आज का ये प्रोग्राम हमारा ग्लोबल राइटर एसोसिएशन इटली के ज़ेर एहतमाम मुनक्किद किया जा रहा है और इसके सरबराह मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब हैं। हमने उलूम दीनी के तहत बहुत से प्रोग्राम इससे कबल भी किए हैं, लेकिन आज जिन बातों का मैं तज़किरा करने जा रही हूँ वो अहकामात हैं जो कि हमारी दीनी और मादी जिंदगी को मादी और रूहानी तरीके से खुशगवार बनाने के लिए दोबारा से मैं करती हूँ। शुरू में मैं कर रही हूँ, पोस्ट भी मैं खुद ही हूँ। अब इस प्रोग्राम की शुरू में असल में रेशा हलक में आ गया, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाती है, बाज़ दफा सांस अटकना शुरू हो जाता है। दोबारा से मैं शुरू कर रही हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैबनिसा ज़ेबी आपसे मुखातिब हूँ और कराची पाकिस्तान से। आज का ये प्रोग्राम ग्लोबल राइटर एसोसिएशन इटली के ज़ेर एहतमाम मुनक्किद किया जा रहा है और इसके सरबराह मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब हैं। आज का हमारा मौजू है अहकाम और उनकी इकसाम। हमारी दीनी और मादी जिंदगी को मादी और रूहानी तरीके से खुशगवार बनाने के लिए शरीयत इस्लामिया ने 11 किस्म के अहकाम नाफिज किए हैं। यानी ये वो अहकामात हैं जो कि हमारी दीनी जिंदगी और हमारी मादी जिंदगी में रूहानी सुकून और किस तरह से गुजारना है हमें अपनी जिंदगी को, उसको बयान करने के लिए जो है उसको बरतने के लिए इन अहकामात को जो हम तक पहुंचाया गया है कि हम अपनी जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए मादी तौर पर रूहानी तरीके से कैसे खुशगवार बना सकते हैं, उसके लिए हमें कुछ अहकामात दिए हैं। अच्छा, ये जो इकसाम है ये हमारे हम अरकान इस्लाम है उनमें भी इस्तिलाहात ये इस्तेमाल होती हैं। इसके अलावा जो है हमारी जिंदगी के हर शोबे जात में भी ये चीजें इस्तेमाल होती हैं। उनका तस्करा अभी हम इसके आगे एक और मजमून जो मैं आपके सामने पेश करूंगी उसमें भी आएगा। लेकिन ये जो शरीयत इस्लामिया की 11 इकसाम है उनके बारे में मैं आपको बताती हूँ कि फर्ज इसमें क्या है। नंबर 1 फर्ज है, फिर वाजिब, सुन्नत, मुस्तहब यानी नफल, आदाब, हलाल, हराम, मुबाह, मकरूह, नहीं और बिदअत। ये 11 इकसाम हैं। अब फर्ज क्या है, इन सब के बारे में आपको बताती हूँ कि ये है क्या। फर्ज उस हुक्म को कहा जाता है जो कि कतई दलील यानी कुरान से या मतवातिर हदीस से या उसके रावी इतने हो कि उनके झूठ पर इकट्ठा होना नामुमकिन हो। हदीस जो है, फर्ज कौन सा हुक्म है, या तो कुरान से उसकी दलील हमें मिलती है या फिर हमें हदीस से मिलती है, और वो हदीस भी वो जिसके रावी इतने हो कि उनका झूठ पर इकट्ठा होना नामुमकिन हो जाए। एक दो अगर रावी है, दो तीन रावी है, तीन चार हैं, तो उस पर फिर हम उस हदीस को हम ज्यादा मुस्तनद नहीं समझते। लेकिन अगर वो जो एक हदीस है और उस पर कोई एतराज भी नहीं है और वो दुरुस्त हदीस है और उस पर सारे रावी जो हैं या सारे सुनने वाले भी और बाकी लोग भी जो है वो उस पर यकीन रखते हैं और जानते हैं कि हाँ ये हदीस जो है वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ने इरशाद फरमाया है, उन्हीं की कही हुई है, तो फिर जो है वो हमारी हदीस जो है वो हमारी फर्ज में शामिल हो जाती है। तो ये है कि फर्ज उस हुक्म को कहा जाता है जिसकी कतई दलील हमें कुरान से मिलती हो या मतवातिर हदीस से और उसके रावी इतने हो कि उनका झूठ पर इकट्ठा होना नामुमकिन हो। इस या अजमाए उम्मत से यानी हम असर उल्मा में से किसी मुजतहिद ने इनकार ना किया हो, साबित हो
اس کے ثبوت میں کوئی شبہ نہ ہو. اچھا، ایک تیسری صورت کیا ہوتی ہے کہ اجمع امت ہوتی، یعنی پوری قوم جو ہے اس کے جو علماء ہوتے ہیں اس عہد کے وہ جمع ہوتے ہیں اور وہ مجتہد کہلاتے ہیں، جو کہ کوئی بھی کسی بھی بات کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ بات اس حد تک درست ہے. وہ سارے علماء اس بات پر متفق ہوتے ہیں اور ان میں سے کوئی بھی ایک بھی عالم اس کا مخالف نہیں ہوتا. تو وہ بات اور اس میں کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہوتا، وہ چیز ہمارے لیے فرض ہو جاتی. معاف کیجیے گا، میرا روزہ نہیں ہے کیونکہ میرے دونوں گھٹنوں کا آپریشن بھی ہوا ہوا ہے اور طبیعت بھی خراب ہے. سانس بار بار اٹکتا ہے تو بہت ہی معذرت. میں نے پروگرام شروع کیا، 2-3 دفعہ سانس اٹک گیا اور میں پھر دوبارہ سے بولنے کی کوشش کر رہی ہوں. تو بہرحال آپ کو فرض کے بارے میں نے بتا دیا کہ فرض اس حکم کو کہا جاتا ہے جو یا تو قرآن سے ثابت ہو یا ایسی حدیث سے جس پر تمام لوگ جو ہے تمام راوی جو متفق ہوں، یا پھر اس عہد کیا اجمع امت سے جو مجتہد ہوتے جو بھی سارے سارے علماء جو ہوتے ہیں اس پر اجتہاد کرتے ہیں اور اس کو درست قرار دیتے ہیں، اور کوئی ایک عالم بھی ان سے انحراف نہیں کرتا. وہ چیز فرض کہلاتی ہے. اب فرض کی بھی 2 قسمیں ہیں، فرض عین اور فرض کفایہ. فرض عین اور فرض کفایہ. فرض عین کیا ہے؟ جس حکم کی تعمیل کرنا ہر شخص پر ضروری اور لازمی ہو اور بلا عذر چھوڑنے والا گناہگار ہوگا. مثلا نماز، یہ فرض عین ہے. فرض کی 2 قسمیں، ایک فرض عین ہے اور فرض کفایہ ہے. فرض عین کیا ہے؟ جو آپ نے ہر صورت میں ادا کرنا ہے اور لازمی ہے، اس کو اگر آپ چھوڑ دیتے ہیں تو آپ گناہگار ہوں گے. اور مثلا نماز پڑھنے والا، نماز پڑھنے کا جو حکم دیا گیا ہے وہ فرض ہے ہمارے پر. بلا عذر اگر آپ چھوڑ دیں گے تو آپ جو ہے گناہگار ہوں گے. ہاں کوئی عذر ہے تو آپ چھوڑ سکتے ہیں. اچھا، اب فرض کفایہ کیا ہے؟ ایسا عمل جسے ایک شخص بھی ادا کرے تو دوسروں کے ذمے سے وہ حکم ساقط ہو جاتا ہے، اور کوئی بھی ادا نہ کرے تو سب گناہ گار ہوں گے. مثلا نماز جنازہ، یعنی ایسا عمل ہوتا ہے. فرض کفایہ کیا ہے کہ یہ فرض میں شامل ہے، لیکن اگر ایک شخص ادا کر رہا ہے تو باقی سارے لوگوں کی طرف سے وہ ادا ہو گیا. ضروری نہیں ہے کہ اس میں ہر شخص جو ہے وہ اس میں لازمی شامل ہوا ہو. کوئی عذر ہو سکتا ہے، کوئی وجہ ہو سکتی ہے نہیں شامل ہوا، کوئی بات نہیں، تو دوسرے کے ذمے سے وہ حکم ساقط ہو جاتا ہے. اور اگر کوئی بھی ادا نہ کرے، اگر ایک بھی ادا نہ کرے تو پھر سب گناہ گار ہو جائیں گے. مثلا نماز جنازہ، اس کے لیے یہ حکم ہے. اچھا، اب کیا ہے دوسرا حکم؟ کیا ہے اس کے بارے میں؟ فرض بجا لانے سے ثواب حاصل ہوتا ہے. فرض ہم بجا لاتے ہیں تو ثواب حاصل ہوتا ہے. بلا عذر ترک کرنے سے دینی اور دنیاوی عذاب کا مستحق ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دینی اور دنیاوی دونوں عذاب ہم پہ نازل ہوتے ہیں. دنیاوی عذاب کا مطلب یہ ہے کہ اس پر حد اور تعزیر جاری ہوتی ہے، یعنی آپ دنیا میں اگر کوئی غلط کام کرتے ہیں تو اس کی سزا ہے، آپ کو سزا ملے گی جو بھی سزا ہے. اور دینی عذاب سے مراد ہے کہ آپ دوزخ میں جائیں گے. ٹھیک ہے، دنیا میں اگر آپ نے کوئی فرض ادا نہیں کیا، گناہ کیا، تو پھر آپ کو سزا ملے گی، جو بھی قانون کے مطابق سزا ہے آپ کی وہ آپ کو ملے گی. اور جو ہے وہ دنیا کا اگر آپ نے نہیں کیا. اور اگر دینی طور پر آپ کا جو دنیاوی عذاب کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو دنیا میں سزا ملی، اور دینی عذاب کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو دوزخ میں
جانا پڑے گا. فرض کا منکر کافر ہوتا ہے اور تارک گناہ گار ہوتا ہے. اور تارک گناہ گار ہوتا ہے. جو فرض کو کہے کہ میں نہیں مانتا فرض کو، تو وہ کافر ہو جائے گا، کافر کہلائے گا. ٹھیک ہے. اور جو اس کو ترک کرے گا وہ گناہ گار ہوگا. اب ہماری اسی کی جو دوسری قسم ہے، یعنی میں جب آپ کو بتا رہی ہوں کہ احکام اور ان کی اقسام، شریعت اسلامیہ کی اقسام بتا رہی ہوں، تو شریعت اسلامیہ کی پہلی قسم کی فرض. اب دوسری قسم جو ہے وہ واجب ہے. واجب ایسا فعل ہے جسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ پابندی سے اور بلا ناغہ کیا ہو. ٹھیک ہے. مگر اس کی فرضیت واضح نہ ہو. یعنی حضور نے کوئی کام کیا لیکن وہ فرض تھا، ہوا یا نہیں ہوا، اس کی فرضیت واضح نہیں ہے، فرض نہیں ہے، وہ واضح نہیں ہے، بلکہ وہ حضور کرتے تھے وہ کام. یعنی نص قرآن اور احادیث متواترہ سے ثابت نہ ہو. یعنی وہ کام جو حضور نے کیا وہ حدیث میں بھی ثابت نہیں ہے اور قرآن سے بھی زیادہ ثابت نہیں ہے، اور حضور مگر اسے کرتے تھے، بلکہ جو ہمارے قیاس کی بنا پر یا حدیث کی خبر واحد سے ثابت ہو، بالفاظ دیگر زنی دلیل سے ثابت ہو، تو وہ جو ہے اس کام کو ہم واجب کہتے ہیں. اس کام کو ہم واجب کہتے ہیں جو حضور نے کیا اور ہمیشہ پابندی سے کیا یا بلا ناغہ انہوں نے کیا، مگر اس کی فرضیت واضح نہ ہو، یعنی انہوں نے فرض نہیں قرار دیا اسے. تو وہ ہے نماز وتر وغیرہ جیسے. اچھا، حکم کیا ہے؟ اس پر بھی عمل کرنا لازمی اور ضروری ہے. اس کے بارے میں حکم کیا ہے؟ فرض کے واجب کے بارے میں کہ اس پر بھی عمل کرنا لازمی اور ضروری ہے. یعنی واجب پر بھی، جو واجب ہمارے پر کیے گئے ہیں ان کو بھی عمل کرنا لازمی اور ضروری ہے. اس کا بلا عذر ترک کرنے والا گناہ گار ہوگا اور جو سزا ہے اس کی کو سزا بھی ملے گی. البتہ اس کا منکر جو وہ کافر نہیں ہوتا. فرض کا منکر تو کافر ہو جائے گا، لیکن اگر واجب کا کوئی منکر ہے کہ نہیں مان رہا واجب کو، تو وہ جو ہے منکر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. وہ منکر جو ہے وہ کافر نہیں کہلائے گا بلکہ گناہ گار ہوگا. اسی طرح تیسرا جو قسم ہے ہماری، جو ہمیں احکام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں شریعت اسلامیہ کے، اس کی تیسری قسم ہے سنت. یہ سنت ایسا فعل ہے جو حکم الہی تو نہ ہو، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی رائے، اجتہاد اور عمل سے امت کو حکم دیا ہو، لیکن اس کو واجب قرار نہ دیا ہو. کوئی حکم دیا حضور نے لیکن وہ جو تھا واجب قرار نہیں دیا اسے، یا ایسا عمل جسے صحابہ نے کیا ہو یا کرنے کا حکم دیا ہو. یہ جو ہے ایسا فعل جو حکم الہی تو نہیں ہے، یعنی اللہ کی طرف سے یہ حکم تو نہیں تھا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی رائے، اجتہاد اور عمل سے امت کو حکم دیا کہ آپ نے یہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو واجب بھی انہوں نے قرار نہیں دیا. تو یہ ایسا عمل جو ہے وہ سنت کہلاتا ہے. اور ایسا عمل جیسے صحابہ رضی تعالیٰ عنہ نے بھی کیا ہو یا کرنے کا حکم بھی دیا ہو، تو یہ چیز سنت کہلاتی ہے. جو حضور نے عمل کیا پھر ان کے صحابہ نے بھی اس پر عمل کیا. اچھا، اب اقسام سنت بھی ہیں. سنت کی بھی دو قسمیں ہیں، موقدہ اور غیر موقدہ. سنت موقدہ جسے حضور نے پابندی ہمیشہ کیا ہو یا کرنے کا حکم دیا ہو، جیسے فجر کی دو سنتیں، قبل از فجر، اقامت اور جماعت. ٹھیک ہے. یہ جو ہے سنت موقدہ ہے، یعنی حضور نے پابندی سے ہمیشہ کیا یا کرنے کا حکم دیا. یہ سنت کی آپ کی سنت موقدہ ہے. اور سنت غیر موقدہ وہ ہے سنت جسے آپ نے کبھی کبھی ترک بھی کیا ہو، جیسے عصر سے پہلے 4 رکعت سنت. ٹھیک ہے. یہ سنتیں غیر موقدہ میں آ جاتی ہیں. اب اس کے بارے میں حکم کیا ہے؟ سنت موقدہ کا ترک کرنے والا گناہ گار ہوگا. جو ترک کرے گا سنت موقدہ کو، تو وہ گناہ گار ہوگا، قابل سزا اور مستحق ملامت ہوگا. سنت کا مذاق اڑانے والا کافر ہوگا. آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو عمل کیا ہے، اگر ہم اس عمل کی مخالفت کریں گے نعوذ باللہ، تو کافر کہلائیں گے نا. حضور کا تو ہر عمل ہمارے لیے ایک مثال ہے، اور حضور جو ہے وہ قرآن کا نمونہ ہے. حضور نے وہی کیا ہے جو قرآن نے انہیں بتایا ہے، یا اللہ کی طرف سے جو حکم آیا ہے.
तो सुन्नत मौक़दा का हजूर का इरशाद है कि मेरी सुन्नत को छोड़ने वाला मुझ में से नहीं है, जिसने मेरी सुन्नत को बेकार किया उसके लिए मेरी शफाअत हराम होगी। और सुन्नत मौक़दा पर अमल करना मुस्तहब से ज्यादा सवाब का मौजिब है। यानी आपने सुन्नत मौक़दा के लिए तो ये कह दिया हजूर ने, उसके लिए तो सख्ती की है, ठीक है, लेकिन सुन्नत गैर मौक़दा पर उन्होंने कहा कि ये मुस्तहब अमल है, अच्छा अमल है और ज्यादा सवाब का मौजिब है, तर्क करने में गुनाह भी नहीं है। अगर आप इसे तर्क कर देते हैं तो इसमें गुनाह भी नहीं है, ठीक है। सुन्नत मौक़दा और सुन्नत गैर मौक़दा दोनों का फर्क बता दिया और इस पर जो हुक्म आया है वो हुक्म भी आप तक मैंने पहुंचाया। अच्छा, अब इसकी चौथी किस्म क्या है, यानी जो इस्लामी अहकामात हैं, अहकाम है जो शरीयत इस्लामिया के, उसकी चौथी किस्म है मुस्तहब नफल, और जिसे आपने कभी किया और कभी छोड़ा है लेकिन इसके बजा लाने को पसंद फरमाया है। आपने कोई काम किया कभी और कभी उसे नहीं किया, और लेकिन उसको बजा लाने के लिए आपने पसंद किया है कि हाँ करो तो अच्छा है। नीज जिस फेल को जय्यत उलमा ने मुस्तहब करार दिया है वो मुस्तहब भी समझा जाएगा, जैसे वजू से पहले नियत करना। लेकिन हमारे उलमा ने बता दिया कि हजूर चूंकि ये काम करते थे और ये हमारे उलमा ने कहा कि ये काम लाजमी आपने करना है, जैसे वजू से पहले नियत करना, पूरे सर का मसा करना, अरफा के रोजे रखना, ये जो है हमारे जय्यद उलमा ने इसे मुस्तहब करार दिया है और ये सारे के सारे अमल जो हैं हमें करने होते हैं। अच्छा, हुक्म क्या है इसके बारे में? इसके अदा करने से गुनाहों का कुफारा हो जाएगा और अदा ना करने वाला गुनाहगार नहीं होता। जो मुस्तहिब हमारे अमल है वो हमें अमल तो करने ही करने हैं, लेकिन अगर नहीं कर पाते या कोई वजह हो जाती है, जिसमें जैसे वजू से पहले नियत करना भूल जाते हैं, कोई बात नहीं है, कभी कभार भूल जाता है आदमी, वैसे तो नियत करनी चाहिए लेकिन आप भूल जाते हैं, पूरे सर का मसा करना आप भूल जाते हैं, अरफा के रोजे रखना नहीं रख पाते किसी वजह से, और तो ये अगर अमल आप नहीं कर पाते तो इसके लिए हुक्म ये है कि आप गुनाहगार, गुनाहों का आपका गुनाह से धुल जाएंगे। अगर आप करेंगे तो आपके गुनाह धुलेंगे, गुनाह कम होंगे, और अगर आप अदा नहीं करेंगे तो आप गुनाहगार नहीं होंगे, ठीक है। अच्छा, आदाब क्या है? इसके बाद जो पांचवी किस्म है वो आदाब है। पसंदीदा अफाल को अच्छी तरह अदा करना, ये भी हमारे इस्लाम के जो इकसाम है, जो शरीयत इस्लामिया की इकसाम है, उसमें एक जो है किस्म वो आदाब भी है। यानी जितने भी पसंदीदा अफाल हैं, अच्छे काम हैं, उन सब को अदा करना जो है वो आदाब कहलाता है। आदाब का मर्तबा सुन्नत से कम है, इसका बजा लाना बाइस से सवाब है और बजा ना लाने से कोई करायत भी नहीं होती। छठी किस्म इसकी हलाल है। इस फेल को हलाल उस फेल को कहते हैं जिसके करने की शरीयत ने रुखसत यानी इजाजत दी है, जैसे मुर्गी खाना। तो बहुत सारी चीजें जो है हमारे लिए हलाल करार दी गई है, वो जो बहुत से काम हमारे लिए हलाल करार दिए गए, बहुत से नहीं है तो उन्हें हम नहीं करते। हुक्म इसमें यह है कि अमल करने में हर्ज नहीं है और ना करने से गुनाह भी नहीं होता। अलबत्ता बिला ताविल कुरानी हलाल को हराम कहने वाला काफिर होता है। अगर जैसे मुर्गी नहीं खाई, आपने दाल खा ली, गोश्त खा ली, सब्जी खा ली, या कोई हलाल काम, ऐसा काम जो अगर आपने किया तो अच्छी बात है, और अगर नहीं किया तो आप जो है कोई बात नहीं, इसके करने से कोई बुरा भी नहीं होगा आपको। लेकिन आप कहें कि हलाल चीजें जो है वो कुछ नहीं है, कुरानी बिला उसके कह देंगे, कुरान ने खाम खा इसको हलाल कह दिया, खाम खा इसको हराम कह दिया, ये कहने वाला काफिर होगा, ठीक है। तो ये आप याद रखें कि इसका भी हुक्म ये है हलाल के हवाले से। अच्छा, हराम उस फेल को कहते हैं जिसकी हुर्मत दलील कतई से साबित हो। मसलन शराब हराम है, जना, सूद, हालत हैज में औरत से के साथ सोबत करना हराम है। तो जो चीजें हराम है उनको हराम करार दिया गया, और इसके बारे में हुक्म क्या है? इससे बाज रहने वाला सवाब का मुस्तहिक होता है और इसका मुर्तकिब फासिक और गुनाहगार होता है, और हराम का मुनकिर या हराम को हलाल समझने वाला काफिर होता है। अब आठवीं किस्म है इसकी मुबाह, जिस फेल का करना या ना करना दोनों बराबर है। इसका हुक्म यह है कि इसको करने वाला ना तो मुस्तहिक सवाब होता है और ना इसका तारीके मुस्तहिक अजाब होता है। इसको तर्क करने वाला ना उसमें कोई अजाब होगा ना इसको कोई सवाब होगा। अलबत्ता अमल का इंसार यानी सार चुके नियत पर होता है
اس لیے خیر کی نیت سے مباح کرنے والا بھی مستحق مستحق ثواب ہوتا ہے، اور شر کی نیت رکھنے والا موجب عطاب ہوتا ہے۔ یعنی آپ اچھا کام کر رہے ہیں تو آپ کو یقیناً اس کا ثواب ملے گا، اور اگر آپ شر کی نیت رکھتے ہیں تو برا کام کرتے ہیں تو آپ کو اس کا یقیناً برا اس کا آپ پر عطاب آتا ہے۔ مثلاً عمدہ لباس پہننا، عمدہ کھانا کھانا، ورزش وغیرہ کرنا، یہ سارے عمل جو ہے آپ کے مباح میں کہلاتے ہیں، جو اس میں مباح اس میں آتے ہیں۔ یعنی یہ فعل آپ کریں یا نہ کریں آپ کی مرضی پر ہوتا ہے، دونوں برابر ہیں، اور اس کی لیکن اچھے کی نیت اچھی ہے اور برے کی نیت بری ہوتی ہے۔ تو جس کام سے اچھا پھر نہیں، جس کام سے حضور نے ازراہ شفقت و مہربانی اپنی امت کو منع فرمایا اور اس کے کرنے میں ضرر بھی ہو، جیسے نماز فجر کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے سونا۔ اب دیکھیں نہیں، یہ کیا ہے کہ آپ نے حضور نے ازراہ شفقت اور مہربانی سے اپنی امت کو منع فرمایا ہے کہ، اور اس کے کرنے سے کوئی ضرر آپ کو کوئی نقصان بھی نہیں ہے۔ تو جیسے نماز فجر کے بعد جو ہے آپ طلوع آفتاب سے پہلے نہ سوئے، نماز پڑھ لی آپ نے تو پڑھ کے آپ سو جاتے ہیں نا، تو انہوں نے کہا ہے کہ نہ سوئے، حضور نے یہ کہا ہے کہ نہ سوئیں، بلکہ طلوع آفتاب سے پہلے نہ سوئے، جب تک سورج نکل نہیں آتا آپ نہ سوئیں۔ اس کا حکم یہ ہے بلا عذر کرنے سے عذاب کا اندیشہ ہے۔ تو اس کو اگر ہم کرتے کوئی عذر نہیں ہے کہ طبیعت خراب ہو جائے گی یا دن چکر آنے لگیں گے یا آپ کی طبیعت خراب رہتی ہے، نیند کی گولی کھائی ہوئی تھی، آپ نے اٹھ کے نماز پڑھ لی ہے اور اب آپ سو جاتے ہیں، تو پھر کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ جان بوجھ کر ایسا کر رہے ہیں تو پھر آپ کو عذاب کا اندیشہ ہوتا ہے۔ واضح رہے کہ اللہ نے جن امور سے منع کیا ہے بہرحال وہ غلط ہے، اور حرام ہے، جو حرام ہے وہ حرام ہے۔ اچھا، اب اس کی 10ویں قسم جو ہے وہ ہے مکروہ، وہ فعل جسے شرع نے ناپسند فرما دیا ہے، یعنی ذنی دلیل سے وہ ناپسندیدہ ہے۔ ایسا فعل جو ناپسندیدہ ہے وہ مکروہ کہلاتا ہے، یہ ناپسندیدہ فعل مکروہ کہلاتا ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا نماز میں آپ یہ کریں گے تو مکروہ ہے، یہ آپ اس طرح سے کریں گے تو روزہ آپ کا مکروہ ہو جائے گا۔ تو مکروہ وہ فعل ہے جسے شرع نے آپ کی ناپسند فرمایا ہے۔ اس کی بھی مکروہ کی بھی 2 قسمیں ہیں، ایک ہے مکروہ تحریمی اور ایک ہے مکروہ تنزیہی۔ مکروہ تحریمی جو مطلقاً ممنوع ہو، جیسے مرد کو ریشم پہننا، مرد کے لیے ریشمی کپڑا پہننا جو ہے وہ قطعی طور پر منع قرار دے دیا گیا، ممنوع قرار دے دیا گیا، مکروہ ہے یہ۔ اور اس لیے مکروہ تحریمی میں آتا ہے کہ قطعی طور پر منع ہے کہ مرد ریشم کا کپڑا پہنے، جس کی ممانعت دلیل زنی سے ثابت ہے۔ اس کا منکر کافر تو نہیں ہوتا، البتہ گناہگار ہوتا ہے، یعنی اگر کوئی پہنتا ہے تو وہ پھر گناہگار ہوتا ہے۔ مکروہ تنزیہی، جس فعل کا ترک کرنا بہتر ہے، جیسے اچھا اب یہ دوسرا کیا ہے، مکروہ میں ایک چیز دوسری کیا آ رہی ہے، تحریمی میں تو یہ تھا کہ آپ کو جن چیزوں کے لیے مطلقاً منع کر دیا گیا ہے تو آپ نہ کریں ورنہ گناہگار ہوں گے۔ اور اگر آپ دوسرا فعل کیا ہے، مکروہ تنزیہی کیا ہے، ایسا فعل کا ترک کرنا بہتر ہے جیسے گھوڑے کا گوشت کھانا، یعنی اس فعل کو ترک کرنا چاہیے، آپ کو نہیں کرنا چاہیے یہ کام۔ گھوڑے کا گوشت کھانا یعنی ترک کرنے میں ثواب ہے اور کرنے سے عذاب تو نہیں ہوتا، تاہم برا فعل سمجھا جاتا ہے۔ یعنی کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو آپ کو جس کی وجہ سے آپ کو ترک کرنے میں تو ثواب ہوتا ہے، ایسا کام نہ کرنے کو نہ کریں جس سے آپ کو ثواب ملے، ٹھیک ہے۔ ایسا کام کرنا ہے جو گھوڑے کا گوشت وغیرہ کھانا، یعنی اسے یہ ایسا فعل کو ترک کرنا بہتر ہے جیسے گھوڑے کا گوشت کھانا وغیرہ، ایسے عمل جنہیں ترک کرنا اچھا ہوتا ہے، ثواب ملتا ہے، اور نہ ترک نہ کرے ان کو تو ایسے عذاب تو ان سے نہیں ہوتا لیکن برا فعل سمجھا جاتا ہے۔ حکم اس کے بارے میں یہ ہے کہ مکروہات سے بچنے میں ثواب ہے اور باز نہ آنے میں عطاب کا خوف ہے، یعنی اللہ کے عطاب کی زد میں آپ آ سکتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ اور امام ابو یوسف کے نزدیک مکروہ تقریباً حرام ہے۔ امام ابو حنیفہ مکروہ کو تقریباً حرام ہی سمجھتے، اور امام اور دیگر جو امام ہیں ان کے نزدیک مکروہ بھی حرام ہی ہے۔ بعض کے نزدیک حلال اور حرام کے درمیانی مرتبے کا نام مکروہ ہے۔ حلال اور حرام کے درمیانی جو مرتبہ ہے اس کو کچھ لوگ مکروہ سمجھتے ہیں۔ تو یہ علماء نے اپنے اپنے انداز میں اس بات کی اس طرح سے وضاحت کی ہے۔
अच्छा, अब इसकी 11वीं किस्म ये है, जो शरीयत इस्लामिया है, जो अल्लाह ताला ने 11 अहकामात दिए हैं हमें अपनी जिंदगी गुजारने के लिए, रूहानी सुकून के लिए और जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए और अपनी दूसरे दीगर अमाल को दुरुस्त बनाने के लिए। उसमें अब 11वां अमल हमारा जो है वो बिद्दत है, वो अमूर जो कुरान सलासा के बाद जारी हुई हो। इकसाम इसकी ये है, 3 इसकी किस्में हैं बिद्दत की। बिद्दत बिद्दत इसमें है, इसमें 3 तरह की इसमें बिद्दतें होती हैं। बिद्दत मुकफरा, ऐसे अफाल जो मौजिब कुफ्र हो, ऐसा काम करना जो कुफ्र के जुमरे में आ जाते हों, या ऐसे अफाल जिनकी किताब और सुन्नत ने इजाजत ना दी हो, बिद्दत मुकफरा के मौजिब गुनाह है और तर्क करना बाइसे सवाब है। ऐसे अफाल से अवाम को मना करना उल्मा का दीनी फर्ज है। ठीक है, इसी तरह से कुछ ऐसे अमाल जो कयास और कयास और या इसका कयास की बिना पर होते हैं और इसका इसका मुर्तकिब गुनाहगार होता है, और जो इससे बचे वो मुस्तहिक सवाब होता है। और बिद्दत हुस्ना भी है, जो असूल दीन का मुखालिफ ना हो बल्कि मुआफिक हो। दीन के मुताबिक काम करना, दीन की मुखालफत में ना जाना, दीन से मुखालिफ होकर काम ना करना, वो बल्कि दीन की मुआफकत में काम करना, मसलन दीनी तालीम वगैरह कायम करना, ये अच्छे अमल हैं। तो ये इनका बिदअत हुस्ना जो है वो अच्छी है। जो ऐसी बिदअतें जो नुकसान पहुंचाती हैं उनसे बचने का कहा गया है, और जो अच्छी है उनके लिए हुक्म है कि उन्हें आप कर सकते हैं। ठीक है, इसके हुक्म ये है कि अगर नियत खैर की है तो सवाब है, ना करे तो कोई अजाब नहीं है आप पर। यानी ये जो बिद्दत वाला आखिरी हुक्म है, 11वां है हुक्म है, 11 किस्में बताइए ना, आखिरी हुक्म है, तो इसके बारे में भी बता दिया कि नियत अगर खैर की है तो सवाब का काम है, और अगर नहीं कर रहे आप तो अजाब नहीं है। अगर 11वीं किस्म का हुक्म है ये, हर किस्म के अलग अलग हुक्म दिए गए हैं कुरान की तरफ से, अल्लाह की तरफ से, हदीसों की तरफ से, हदीसों में जो साबित किया गया है। ठीक है, अब फर्ज और हराम की जो किस्में हैं उनमें जो है फर्ज और हराम की भी 2 किस्में हैं, एतकादी और अमली। एतकादी जिस पर अमल और एतकाद दोनों फर्ज हैं, जैसे सर का मसा करना, इसका मुनकिर काफिर होता है। ठीक है, सर का मसा करना, जैसे हमने कहा था ना कि वहां पर तो बताया था सर के मसे के बारे में, तो ये जो है इसका इनकार करना जो है एतकादी में ही आ जाता है। इसका इनकार करना जो है वो मुनकिर जो काफिर कहलाता है। अमली ये है कि जिस पर अमल करना फर्ज है, लेकिन इसके फौत से अमल की सेहत भी फौत हो जाती है। इसको आप खत्म कर दें तो इसका अमल भी आपका फौत हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। मसलन मकदार मसा सर का इख्तलाफ के हनफिया के पास 1/4 सर का मसा फर्ज है, इससे कम हो तो वजू नहीं होता, बल्कि मालकिया और दूसरे जो दूसरों के नजदीक पूरे सर का मसा लाजमी है। इसके बावजूद दोनों तबकों का बाहिमी इनकार कुफ्र का सबब नहीं होता। ठीक है, अब ये इसमें थोड़ा सा इख्तलाफ है अमली में जो आ गया है, एतकादी और अमली, यानी फर्ज और हराम की 2 किस्में बताई हैं, एतकादी और अमली। जो अमली है उसमें कुछ लोग कहते हैं कि 1/4 सर का मसा जो है हनफिया के नजदीक ये एक पास ये है कि 1/4 सर का मसा फर्ज है, और जो दूसरे है और अगर इससे कम होता है तो वजू नहीं होता। लेकिन जो दूसरे आपके फिके हैं उनके मुताबिक पूरे सर का मसा लाजमी है। तो इसके बावजूद अगर दोनों तबकों का बाहिमी इनकार कुफ्र का सबब नहीं होता, अगर आप दोनों से इनकार कर रहे हैं, जो दूसरे अगले बता रहे हैं, आप दूसरे फिका जो बता रहे हैं, तो ये कोई कुफ्र के जुमरे में नहीं आएगा। ठीक है, तो ये आज मैंने आपको उन अहकामात की इकसाम का बताया है जो हमारी दीनी और मादी जिंदगी को मादी और रूहानी तरीके से खुशगवार बनाने के लिए शरीयत इस्लामिया ने बताए हैं हमें 11 किस्म के अहकामात, जिसमें फर्ज है, वाजिब है, सुन्नत है, मुस्तहब, नए नफल, आदाब, हलाल, हराम, मुबाह, मुकरू, नहीं और बिद्दत। तो ये हमारे आज आपके सामने इन अहकामात को और उनकी इकसाम को रखा है। और आप इसको, ये चूंकि बार बार हमारे आगे इस्तेलात इस्तेमाल होती रहती हैं जिंदगी में, आपको इनके बारे में इल्म होना चाहिए। सुन्नत क्या है, वाजिब क्या है, फर्ज क्या है, मुस्तहब क्या है, नफल क्या है, आदाब क्या है, हलाल क्या है, हराम क्या है, मुबाह क्या है, मकरू क्या है, नहीं क्या है, बिदअत क्या है। तो चूंकि ये सारी आपको इस्लाम के बारे में इल्म होना चाहिए, मैंने आज इनको इस हवाले से आपको बताया है। अब इसमें इसके बाद हम इंशाल्लाह और भी हमारी फ़िक़ही
جو اصطلاحات ہیں ان کا بھی ذکر کریں گے. اس میں بھی تقریباً اصطلاحات آتی ہیں, اور اس کی مزید وضاحت آپ کو مل جائے گی. جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہیں اس کی مزید جو ہے وہ بہتر انداز میں اور تفصیل اور بہتر انداز میں جو ہے وضاحت آپ کو ملے گی اگر انہی فقہی اصطلاحات کا جو ہے اب مزید اگر آپ کو سامنے خلاصہ کریں گے. تو انشاءاللہ آپ سے پھر اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, صحت و سلامتی کے ساتھ رکھے, اور ہم سب کے روزے قبول فرمائے. روزے اختتام کی طرف ہیں جو لوگ روزے رکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ روزے قبول فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عطا کرے. اور جو یہ پروگرام جو تھا ہمارے جن احباب تک پہنچ رہا ہے, اگر وہ اس سے ایک دو لوگ بھی استفادہ کرتے ہیں یا ایک دو باتیں بھی آپ کو سمجھ میں آتی ہے یا آپ تک پہنچتی ہے اور آپ عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا ہم بھی عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ سمجھ لے کہ یہ اچھا ایک سائن ہے کہ رب کریم جو ہے ہمارے اس عمل کو بہتر سمجھتا ہے, اچھا سمجھتا ہے, اور ہمیں یہ کام کرنے کی توفیق عطا کرتا ہے, اور ہم یہ کام کرتے ہیں. جو خود بھی دینی علم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور لوگوں تک بھی پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. گلوبل رائٹر ایسوسی ایشن اٹلی کا شکریہ. نواز گلیانہ صاحب کی صحت کے لیے دعائیں, میری صحت کے لیے بھی آپ لوگ دعا کیجیے گا, اور میں آپ سب لوگوں کے لیے دعا گو ہوں. جو ہم میں سے لوگ چلے گئے ہیں ان سب کے اللہ تعالیٰ بخشش فرمائے اور ہماری بھی آگے کی منزلیں آسان فرمائے, ہماری زندگی میں سہولتیں پیدا کرے, فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرمائے, اور پاکستان کے حالات کو اللہ تعالیٰ بہتر کسی نہ کسی صورت سے کر دے. یہاں پر کیا پوری دنیا میں بھی بہت زیادہ ابتری ہے, مہنگائی ہے, حالات بہت ابتر ہے, لیکن پاکستان کی صورتحال کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ اعصابی طور پر بیماریوں کا شکار ہیں. اللہ تعالیٰ اس پر پاکستان میں بھی روزگار کے کوئی وسائل پیدا ہو جائیں, یہاں کے لوگوں کے لیے تعلیم اور صحت کے لیے, اور جو بلوں کی جو ایک عذاب لوگوں پر داری ہے, مہنگائی کا, بلوں کا, بے روزگاری کا, اس سے بھی کسی نہ کسی طرح سے نجات مل جائے. اللہ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے, اور یہ اسی صورت میں ہوگا جب ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کریں گے. اور ہمارے عمل میں اگر کہیں کمی ہے, کوتاہی ہے, تو ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے تو ضرور ہے, معافی بھی مانگتے ہیں, طلب بھی کرتے ہیں, اور اسی کی طرف دیکھتے ہیں, اور وہی ہمارے خطائیں بھی معاف کرنے والا ہے, ہمارے لیے بہتری پیدا کرنے والا بھی وہی ہے. اپنے سے بھی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ, اللہ نگہبان, اور انشاءاللہ زندگی رہی, صحت رہی تو پھر اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ, اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.